عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. صلى الله تعالى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. دروس شریف عقیدت اور محبت کے ساتھ ایک بار بار گاہ رسالت کی طرف متوجہ ہو کر پڑھنے رفیقان گرامی، عزیزان ملت، اللہ تعالی نے قرآن حکیم میں نماز، روزے، حج، زکات اور چند عبادات کا ذکر بھی فرمایا، حلال حرام کچھ تفصیلات بتائی، اپنے احکام میں اپنی کچھ نعمتوں کا بھی ذکر کیا، فرمایا کہ ہم نے پیدا کیا آسمان سے بادل نے بارش برسائی، اس کے بعد زمین میں زندگی آئی، پھر سبزے اگے اور تمہاری روزی کے لیے کتنے سامان کھانے پینے کے پیدا ہوئے، جس میں غلے بھی ہیں، سبزیاں بھی ہیں، پھل فروٹ ہیں، قرآن مجید میں انگور، انار اور کچھ اور پھلوں کا ذکر بھی کیا گیا، پھر ان جانوروں کا بھی ذکر کیا کہ جو تمہارے لیے حلال یعنی ذبح کرنے کی شرط پر وہ تمہارے لیے غذا بنتے ہیں اور تم ان سے اپنی قوت پیدا کرتے ہو. اللہ تعالی نے یہ بھی فرما دیا کہ لا تأکلوا مما لم يذکر اسم اللہ علیہ، جس حلال جانور پر چھری پھیری گئی اللہ کا نام لیے بغیر اس کو نہ کھاؤ، یا غیر اللہ کے نام سے جو ذبح کی گئی وہ نہ کھاؤ. تو اب کچھ چیزیں تو وہ ہوئی کہ جن کو ذبح کرنے کی ضرورت ہی نہیں، کیا گیہوں، چاول، دال، مٹر یہ ذبح کر کے کھائے جاتے ہیں، انگور، سیب، سنترا یہ ذبح کرنے کی چیز ہے. ذبح کے لیے فرما دیا
کہ فلاں فلاں جانور تمہارے لیے حلال کیے گئے وہ حرام کیے گئے. وہ احلت لکم ما وراء ذلکم, اور ان کے علاوہ جو جانور ہیں وہ تمہارے لیے حلال کیے گئے. یا یہ بھی فرمایا احلت لکم بہیمۃ الانعام الا ما یتلا علیکم, تمہارے لیے چوپائے جو جانور ہیں وہ حلال ہیں مگر جس کا بیان کر دیا گیا تو ان میں سے کچھ کا بیان قرآن حکیم میں ہے, کچھ کا قرآن کے علاوہ رسول پاک کی احادیث طیبہ میں. سمجھ گئے؟ تو ان چیزوں سے پرہیز لازم. بہرحال مجھے یہ کہنا ہے کہ قرآن انسان کی زندگی بنانے کے لیے ایک کتاب ہے جس میں حلال حرام اور فرض واجب اور اچھا اور برا ان سب کا بیان کیا گیا. تو اس لیے یہاں تک بات تو ٹھیک ہے, مگر یہ بتائیے کہ قرآن میں پھر یہ کیوں ذکر کیا گیا کہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, اللہ کے مقرب اور محبوب بندوں ہی کے پاس اللہ کی رحمت ہے. یہ کیوں بتایا گیا؟ ان اولیاءہ الا المتقون, اللہ کے دوست وہی لوگ ہیں جو پرہیزگاری پر قائم ہیں. کیوں فرمایا گیا؟ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اللہ کے ولیوں اور دوستوں کو نہ کوئی ڈر ہوتا ہے نہ کسی چیز کا غم. دنیا میں کون ایسا آدمی ہے جس کے دل میں کبھی ڈر نہ پیدا ہوتا ہو؟ سانپ کا, بچھو کا, اس کا, اس کا, توپ کا, بندوق کا, میزائل کا, کن کن چیزوں کا ڈر آدمی کو ہوتا ہے؟ اس کے علاوہ کوئی چیز ایک اجنبی آدمی آپ کو کھانے کے لیے دے تو ڈر لگتا ہے کہ کہیں اس میں زہر نہ ہو, کہیں کچھ اس پر جادو ٹونا نہ ہو, کہیں اس کے اندر کوئی اور گڑبڑی نہ ہو, تو یہ ڈر تو آیا. سب سے بڑی طاقت جو ساری دنیا میں اپنا داروغائی حساب چلاتا ہے امریکہ, اگر اس کو ڈر نہیں ہے تو وائٹ ہاؤس میں اس کا صدر کیوں رہتا ہے؟ جس وائٹ ہاؤس کے ارد گرد اوپر اور ہر طرف وہ گیتیں رکھی گئی ہیں کہ اگر کوئی اس بلڈنگ کے قریب میزائل آئے تو فوراً راکھ ہو جائے, اور کوئی بم آئے تو الٹا وہ بم ستیاناش ہو جائے, مگر اس بلڈنگ کے قریب نہ پہنچ سکے. یہ کیوں انتظام کیا گیا ہے اگر صدر صاحب کو یہ ڈر نہیں ہے کہ میرے دشمن میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ڈر ان کو بھی ہے. کم سے کم موت کا تو ڈر ہے, سمجھ گیا؟
اسی طرح غم بچہ مر جائے، بیوی داغ فراق سے جائے، اور وہ بھی اگر بڑھاپے میں بیوی رخصت ہو جائے تو آدمی کو کتنا صدمہ ہوتا ہے، اور اپنے اکلوتے بیٹے پر کتنا صدمہ ہوتا ہے۔ اسی طرح جیب کٹ جائے، مال لٹ جائے، دکان میں آگ لگ جائے یا اور کچھ اس طریقے کا حادثہ ہو جائے، جیسے گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے، یہ ہو گیا وہ، تو ان سب صورتوں میں آدمی کو غم ہوتا ہے۔ پھر اللہ نے یہ کیوں بتایا کہ اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی ڈر نہ کوئی غم، یہ کیوں بتایا؟ اسی لیے بتایا کہ سب لوگ ڈرپوک ہو اور میرے محبوب لوگ ڈر سے پاک۔ لوگ ڈرپوک اور وہ ڈر سے پاک، سمجھ گیا؟ سب لوگ غمگین یا غم کا نشانہ بن جاتے ہیں، اور وہ لوگ کچھ بھی ہو جائے ان کو غم نہیں۔ سبحان اللہ، یہ کیوں؟ یہ صرف اس لیے کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں، ڈرپوکوں اگر پناہ چاہتے ہو تو میرے محبوبوں کا دامن اس میں آ جاؤ۔ ڈر ہے سب کو، ڈر کے لیے پناہ سب تلاش کرتے ہیں، سمجھ گیا؟ سب کو پناہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ دیہاتوں میں رات کے وقت کوئی اگر اندھیرے میں نکل گیا دیہاتی، تو ڈنڈا اپنے ہاتھ میں لے کے چلتا ہے کہ کوئی چیز مجھے نقصان پہنچانے والی اگر سامنے آئے تو کم سے کم یہ ڈنڈا تو میرے لیے ایک پناہ ثابت ہو، اس سے میں دفاع کر سکوں، یہ طریقہ ہے۔ تو اس لیے اگر پناہ تلاش کرنی ہے، اگر رحمت چاہتے ہو، اگر ہدایت پر قائم رہنا چاہتے ہو، تو ان سب کے لیے ہم نے ٹھکانے بنا دیے ہیں۔ اللہ کی رحمت محسنین کے اوپر اترتی ہے، سبحان اللہ، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، جس کو رحمت چاہیے محسنین کے قریب پہنچے۔ ایک قصہ یاد آیا مجھے، نواب رامپور کے یہاں حضرت اشرفی میاں علیہ الرحمہ پہنچی، تو نواب رامپور نے اعلان کرایا کہ میرے پیر صاحب تشریف لا رہے ہیں، جن کو ان کی فیض، ان سے فیض برکت لینا ہو وہ آ جائیں۔ اپنا دربار عام کھول دیا، اور اس زمانے میں بجلی وغیرہ کا انتظام تھا نہیں، اپنے شاہ نشین پر جس پر نواب صاحب بیٹھا کرتے، فیصلے عادت نافذ کیا کرتے، اسی پر اشرفی میاں علی رحمہ کو بٹھا دیا، اور خود بڑا والا مورچھل لے کر اپنے ہاتھ سے ان کے پیچھے کھڑے ہو کر
چلنا شروع کیا اور سامنے بہت سا مجمع ہے. ایک آدمی آگے بڑھ کر کہتا ہے حضرت اشرفی میاں سے، حضرت آپ لوگ کہتے ہیں کہ بزرگوں کی قبروں پر جاؤ فیض ملے گا. ہم لوگ بہت مرتبہ گئے، کچھ ملنے ملنے کو تو ہوا نہیں، ملا ولا نہیں. آپ بلا وجہ کی ایسی بات کرتے ہیں. بھائی عام مسلمان کی قبر پر جیسا معاملہ ہے، ان کی قبر پر بھی ویسا ہی معاملہ ہے. کوئی الگ بات تو نہیں ملتی. کہ تو بے وقوف ہے، اس قابل نہیں کہ تجھے بات سمجھ میں آئے. ہٹ یہاں سے، بھاگ جا وہاں، بالکل پیچھے بیٹھ، یہاں میرے قریب کے بیٹھا بیٹھ گیا، دور بیٹھ گیا. اب وہاں گرمی لگی، پسینے میں سرابور ہو گیا. دس منٹ کے بعد اشرفی میاں نے کہا کہ اس کو بلاؤ. گیا وہ آیا تو بیٹھا وہاں. کچھ دیر کے بعد بولے، وہاں بیٹھے تھے، کیسا لگتا تھا؟ بڑی گرمی تھی حضور. تو یہاں بیٹھے ہو تو بڑی بہت ٹھنڈی ہوا لگ رہی ہے. نواب صاحب، جی حضور، اس کو پنکھا چل رہے ہو آپ؟ یہ جو پنکھا چلا رہے ہو اس کو چل رہے ہو؟ ارے حضور، ایسے ایسے لوگ میرے دروازے پہ جھاڑو دیں. جوتے کی پالش کریں، اس کو بھلا میں پنکھا جھلوں گا؟ تو پھر کس کو جل رہا ہے؟ سرکار آپ کو جل رہا ہے. فرمایا دیکھ نواب صاحب، پنکھا جل رہے ہیں مجھ کو، تو میرے قریب ہے تو ہوا تجھ کو ملے گی. اللہ کے محبوبوں پر اللہ کی رحمت برستی ہے، یہ دکھے کہ نہ دکھے، جو وہاں قریب جائے گا اس کو رحمت ملے. تو کبھی دل سے قریب ہی نہیں ہوا، تو رحمت سے محروم رہا. یہ سمجھ لی. اس لیے اب یہاں سے بات سمجھ میں آئی. ابھی میں نے بہت سی آیتیں جن میں اللہ تعالی نے اپنے محبوب بندوں کی برکتوں کا ذکر کیا ہے، ان کو میں نے تلاوت نہیں کیا، دو تین آیتیں پڑھ کے سنا دی. انہی میں سے ایک آیت میں نے اپنی تقریر کے عنوان میں بھی کہ اے ایمان والو، اتقوا اللہ، پرہیزگار بنو، اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، اور اللہ کے سچے، اللہ کے سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ، ان کے ساتھ ہو جاؤ، ان کا دامن پکڑ دو. آخر یہ کیوں فرمایا؟ آدمی کی نجات کے لیے ایمان اور تقویٰ کافی ہے، ہے کہ نہیں؟ آدمی اگر ایمان اس کا سلامت ہے، روزہ نماز اور گناہوں سے بچنے وغیرہ کا عمل بھی کرتا ہے، تو یہ سب چیز اس کو جنت میں پہنچانے
اور عذاب الہی سے بچانے کے لیے کافی ہے. پھر اللہ نے کیوں فرمایا کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. یہ کیوں سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، یہ کیوں فرمایا؟ اور سچے سے کون سے سچے مراد، یہ بھی دیکھنا ہے. سچے سے وہ سچا مراد ہے جو اللہ کے ہاں سچا ہو. سبحان اللہ. تو ان کے ساتھ ہو جاؤ، یہ کیوں فرمایا؟ اتقوا اللہ کے بعد یا ایھا الذین آمنوا، انہیں لوگوں کا سے فرمایا جو ایمان والے، کافروں کو نہیں کہا ہے. ہاں، یہ اسی طرح ہے جیسے ایک وہابی نے تقریر کی، پورا قرآن میں نے پڑھ ڈالا، کہیں بھی اس میں رسول پاک پر درود پڑھنے کا حکم نہیں ملا، کہیں نہیں ہے. یہ تقریر میں اس نے کہہ دیا. تو اس کے جواب میں دوسرے دن میں نے تقریر کی کہ بالکل اس نے صحیح کہا، قرآن میں درود پڑھنے کا حکم اللہ نے کسی وہابی دیوبندی کو نہیں دیا ہے، تو انہی کو دیا. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم. میں نے کہا کہ تمہارے جیسے کافروں کو کہاں حکم دیا؟ تم ٹھیک کہتے ہو. اب اسی طرح تم جو بھی کہو وہ سب تمہارے اوپر سے ہوتا جائے گا. تم کہتے ہو کہ رسول اللہ شفاعت نہیں کریں گے، بے شک تمہاری نہیں کریں گے، تمہاری کریں گے. تم لوگ کہتے ہو کہ ایصال ثواب کرنے سے کیا فائدہ، ایصال ثواب کرنا، فاتحہ نیاز کرنا یہ بیکار چیز ہے. میں نے کہا بالکل ٹھیک کہا، اسی بار وہابی کے لیے کرنے سے کیا فائدہ. حضرت مولانا قطب الدین برہمچاری علی رحمہ اعلی حضرت کے خلفاء میں سے ایک ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وہ جا رہے تھے ٹرین سے کہیں، ایک پوسٹر ان کو نظر آیا، ایک ریلوے اسٹیشن پڑا تو اس پر آپ اتر کے آئے. پوسٹر پڑھا کہ ایک آج اسی تاریخ میں، اسی تاریخ کے لیے وہ پوسٹر لگا تھا کہ فلاں تاریخ میں ایک مشاعرہ ہے، زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ لوگ آئیے، اور مترا طرح ہے یہ، جائز نہیں ہے دوستو میلاد و فاتحہ، جائز نہیں ہے دوستو میلاد و فاتحہ. یہ مترا طرح تو آپ نے پولی سے کہا سب میرا سامان اتارو، میں مشاعرے میں شرکت ہوں. تو یہ پہنچے مشاعرے میں، اپنے اشعار کہتے گئے. اب جب مصرا ترا جوڑنا ہوا تو اس میں بولے کمبخت سود خور وہابی کے مال پر، کمبخت سود خور وہابی کے مال پر جائز نہیں ہے دوستو میلاد.
اسی طرح کی باتیں. بہرحال یہ جو فرمایا سچوں کے ساتھ رہو، اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ آدمی کے ساتھ ہر وقت شیطان رہتا ہے، دو ٹانگ والا بھی شیطان اور نظر نہ آنے والا بھی شیطان. قرآن مجید میں من الجنۃ والناس ذکر ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، دونوں طرح کا ذکر کیا. یہ ہر وقت رہتا ہے، یہاں تک کہ حضور نے فرمایا آدمی جب سوتا ہے تو شیطان اس کے ناک کے دونوں بانسوں میں آ کر رات بھر وہیں آرام کرتا ہے. اس لیے جب تم صبح کو اٹھو تو ناک میں دو یا تین مرتبہ پانی ڈال کر اس کو دھو لو کہ شیطان کا اثر نکل جائے. اسی سے، اس حدیث سے یہ ثابت ہوا کہ جہاں غلط لوگ آ جائیں اس کی دھلائی کر لینا اچھا. تو ہر وقت وہ رہتا ہے. ایک بار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے، عشاء کی نماز کے بعد حضرت ام المؤمنین صفیہ بنت حیی رضی اللہ عنہا آپ کی مزاج کرسی کے لیے مسجد میں پہنچی عشاء کی نماز کے بعد. اس زمانے میں مسجدوں میں ایسے فانوس اور وہ یہ وہ جلتے تو نہیں تھے، اندھیری رات تھی اور اعتکاف بھی اندھیری راتوں ہی میں پڑتا ہے. تو وہ عشاء بعد آئیں حضور کا مزاج پوچھنے کے لیے، مزاج وغیرہ معلوم کیا کہ کوئی ضرورت ہو تو بتائیں ہم لوگ پورا کریں. فرمایا نہیں سب ٹھیک ہے. پھر وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی واپس آنے کے لیے تو رسول پاک بھی کتنے رحیم و کریم ہیں، ان کے ساتھ اٹھ کے کھڑے ہو گئے. مسجد کے دروازے تک ان کو پہنچانے کے لیے آئے اور اتنے میں دیکھا کہ دو صحابہ سامنے سے مسجد کی طرف آ رہے ہیں، حضرت اسید ابن عبیر اور حضرت بشیر ابن کا، یہ دونوں ساتھ میں آ رہے ہیں. تو ان کی جیسے ہی نظر پڑی کہ رسول پاک کسی عورت کے ساتھ کھڑے ہیں مسجد کے دروازے کے قریب، وہ الٹے واپس جانے لگے. تو رسول پاک نے فوراً بلند آواز سے فرمایا مکانکما، اپنی جگہ ٹھہر جاؤ، سن لو، ہذہ صفیہ، یہ میری بیوی صفیہ ہے. سبحان اللہ. تو ان لوگوں نے کہا سبحان اللہ، اللہ کی پاکی، ہم نے کوئی برا خیال دل میں نہیں پیدا کیا. یہ مطلب کہ ہمارے دل میں کوئی برا خیال نہیں آیا تھا کہ کوئی اجنبی عورت رسول پاک کے پاس اندھیرے میں کیا کر رہی ہے. تو سبحان اللہ کہا تو سرکار فوراً جواب میں کہتے ہیں
میں نے یہ بات تم سے اس لیے کہی کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم کہ شیطان آدمی کے اندر خون کی طرح سے تیرتا رہتا ہے. اس وقت تمہارے دل میں خیال نہ آیا, کبھی بعد میں خیال آ جاتا یہ کہ حضور کے ساتھ کون کھڑی تھی, اور برا خیال آئے نبی کے بارے میں کسی کو تو اس کا ایمان بچا رہے گا؟ ایمان تو رخصت ہو گیا. اس لیے رسول پاک نے فوراً شیطان کا منہ بند کر دیا, ان کو آئندہ شیطان بہکا نہ سکے. اگر ذرا بھی بہکاوٹ میں ڈالا تو ایمان رخصت ہو جائے. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان اس طرح سے. تو اب مجھے بتاؤ, تمہارے پاس دولت ایمان ہے, اس لیے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اور تقویٰ بھی ہے کہ اللہ نے تقویٰ کا حکم دیا تم نے اس کو اکٹھا کر لیا, مگر شیطان بھی تو ساتھ میں لگا ہے. کب تمہارا تقویٰ بگاڑ دے, تقویٰ کو لقوا لگ جائے, اور کب ایمان کو کفر سے بدل دے. اس کی کوئی رجسٹریشن کرا کے آئے ہو؟ ہے کوئی رجسٹریشن نہیں. اس لیے ضروری ہے کہ تم اپنے ایمان کو بھی سنبھالے رکھو, تقویٰ پر بھی عمل کرتے رہو, ساتھ میں ان پہرے داروں کے رہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ان پہرے داروں کے دامن میں رہو, سبحان اللہ, جو شیطان سے تم کو بچاتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سچوں کے دامن میں رہو. سبحان اللہ, یہ سچے اللہ کے اولیاء کرام ہیں, فقہاء دین ہیں, ائمہ مذاہب ہیں. یہ لوگ ہیں, یہ سچے لوگ ایمان میں, ائمہ دین اور اولیاء کرام کے برابر کس کا ایمان مضبوط ہے؟ اللہ فرماتا ہے هو يتولى الصالحين, اللہ تعالی ان صالحین کی پروریش کرتا ہے, ان کا متولی ہے, ان کو کبھی گناہ میں پڑنے نہیں دے گا, ان کا ایمان کبھی برباد ہونے نہیں دے گا. سمجھ گیا؟ هو يتولى الصالحين, انبیاء کرام اور فرشتوں کے لیے تو گناہ اس نے ناممکن کیا اور ان کے لیے ممکن ہے اگر اللہ نے حفاظت کا حصار لگا دیا. اس لیے ان کے دامن میں رہو. اسی لیے اعلی حضرت فرماتے ہیں تیرے غلاموں یا رسول اللہ, تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا. کیا بہت سکے دلی. اسی لیے اس سورہ میں جس سورہ کو نماز کی ہر رکعت میں ایک مرتبہ پڑھتے ہو, اللہ نے ہمیں ایک دعا سکھائی, فرمایا
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اے اللہ ہمیں سیدھی راہ پر چلا، سبحان اللہ، سیدھی راہ پر قائم رکھ. کون سی سیدھی راہ؟ کون سی سیدھی راہ؟ یہ ہو سکتا، کہا جا سکتا تھا رسول کی راہ یا صراطی مستقیمہ میرا راستہ، مگر یہ سب کے بجائے اللہ نے فرمایا صراط الذین انعمت علیہم. اے اللہ اس راستے پر چلا جو راستہ ہے ان لوگوں کا جن پر تیرا ہر وقت احسان. صراط الذین انعمت علیہم، جن پر ہر وقت تیرا احسان ہے. سمجھ گیا؟ انعمت کا معنی احسان کیا جائے، انعام میں ترجمہ نہیں کرتا. کیوں کہ بعض اردو میں انعام کہتے ہیں پرائز کو، کسی کام، اچھے کام یا کوئی کامیابی کا کام کر لینے پر آدمی کو ملتا ہے پرائز، وہ اس کو انعام کہتے ہیں. مگر اللہ تعالی جو دیتا ہے وہ سب اس کا احسان، سب احسان. اسی لیے فرمایا کہ ہوا یتولد صالحین. تو اس بنا پر اب آپ کو اس زمانے میں اعلی حضرت کا دامن پکڑ کر چلنا ہوگا. سبحان اللہ، اگر یہ نہ کیا تو گئے کام سے. سبحان اللہ، ذرا سا اعلی حضرت سے نفرت دل میں پیدا ہوئی تو اس کے بعد میں نے دیکھا ہے دیر نہیں لگتی ہے کہ وہابیت کی جھولی میں گرتا اور وہابیوں کی تعریف کرنے لگتا اور مطلع حسام الحرمین پہ اس کو شک ہو جاتا ہے. من شک کفی کفر ہی و عذاب ہی فقط کفر ہو جاتا ہے. یہ اس لیے لازم ہے کہ اس کو پکڑا جائے. یہی تعلیم حضرت صدر الشریعہ نے بھی، یہی تعلیم ہمیں حافظ ملت نے دی، مجاہد ملت نے دی، مفتی اعظم کانپور نے دی، یہی تعلیم صدر العلماء نے دی، اور ان سب کو یہ تعلیم حجت الاسلام نے، مفتی اعظم نے، صدر الشریعہ نے، صدر الافاضل نے، بڑے بڑے بزرگوں نے، اور ان سب کو یہی تعلیم اعلی حضرت، اعلی حضرت کو یہ تعلیم کس نے دی؟ یہ اعلی حضرت کو یہ تعلیم غوث اعظم. اسی لیے حضرت نوری میاں علیہ الرحمہ اپنی کتاب میں صاف صاف یہ لکھتے ہیں، صاف صاف لکھتے ہیں کہ سنی کو بت مذہبوں سے بالکل تعصب رکھنا چاہیے اور ان کے ساتھ شدت برتے اور اپنے عقیدے میں ایسا تسلب ہو کہ لوگ اس کو تعصب کہیں. یہ لفظ ہے ان کا فرمان جو ہے، ذرا لفظ یہ کہ تسلب یعنی پختگی ایسی ہو کہ لوگ اس کو تعصب کہیں، یعنی وہ وادیوں سے دشمن رکھنے کا جذبہ ہے. یہ کہ وہ بھی چلے گا، وہ بھی ٹھیک، ایسا تسلب ہونا چاہیے. تسلب درجہ تعصب میں ہونا چاہیے، آپ سمجھتے جائیے. یہ وہی نوری میاں اعلی حضرت کو جب جب خط لکھتے تو کیا اس میں لکھتے تھے
ہیڈنگ کیا ہوتی تھی حضرت مولانا السلام علیکم، یہ لکھتے تھے بڑے مولوی صاحب السلام علیکم، نہیں یہ لکھتے تھے چکم چراغ خاندان چکم چراغ خاندان خاندان برکات کے چشم و چراغ، کیا مطلب؟ چشم کے معنی آنکھ اور چراغ کے معنی وہ باہر کی روشنی جو ہوتی ہے، سمجھ گئے؟ جیسے یہ سب ہے تو اگر آنکھ ہو اور یہ سب نہ ہو تو کیسا لگے گا؟ کچھ نظر آئے گا؟ اور اگر یہ سب جل رہا ہو اور یہی دونوں پاٹن بند ہو ایک پھاٹک بند ہوتا ہے تو گڑبڑے میں مولانا کے دوبارے طالب علم میں ان کو بکرا میں نے کہ چلو فلاں جگہ جائے رکشا والا لے کے چل رہا ہے اور انہوں نے ڈانٹا تو میں نے کہا دیکھتے رہی ہو چل رہا ہے تو اس کا کیا قصور ہے سر پہ آنکھ ہی ایک ہے چشمے واحد ہے تو یہ مجھے یہ کہنا ہے کہ اعلی حضرت کے بارے میں سرکار نوری میاں علیہ الرحمۃ جو اپنے زمانے کے بہت بڑے قطب تھے خاندان برکات کے، میں جو قطب لوگ گزرے ہیں ان میں ایک قطب حضرت نوری میاں علیہ الرحمۃ جن کے بارے میں او فرماتے ہیں، کیا ہو گئی بڑھ کر غزل میری قصیدہ نور کا اے رضا یہ احمد نوری کا ورد نور ہے، اے رضا یہ احمد نوری کا ورد نور ہے، ہو گئی بڑھ کر میری غزل ہو گئی بڑھ کر ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا صبح طلبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا کا سبحان اللہ، اعلی حضرت ان کی مدح و ثنا فرما رہے ہیں، ان کا گن گا رہے ہیں اور ان کا فیض بتا رہے ہیں اور وہ فرما رہے ہیں، کیا فرما رہے ہیں؟ چشم و چراغ خاندان برکات، یعنی خاندان برکات کے لیے یہ آنکھ بھی ہے اور باہر یعنی اگر لوگوں کو روشنی میں رہنا ہے میرے خاندان کے لوگوں کو تو احمد رضا ساتھ ہو، اور اگر لوگوں کو اپنی آنکھ کی ضرورت ہو تو وہ آنکھ امام احمد رضا، چراغ بھی وہی ہے لائٹ بھی وہی ہے اور نور نظر بھی وہی، یہ مرتبہ ہے ان کا. اب اس لیے یہ کیوں ایسا لکھتے تھے اور ان کا خط آج بھی خانقاہ برکاتیہ میں محفوظ ہے، کیوں ایسا لکھتے تھے؟ یہ لکھتے تھے آنے والے لوگوں کے لیے، ہاں اسی لیے میرے خاندان برکات کے ایک سجادہ نشین بزرگ جن کی میں نے خود اپنی آنکھوں سے بھی زیارت کی اور حضرت مولانا محمد عارف صاحب ان کے مرید ہیں،
حضرت حسن العلماء سبحان اللہ وہ میری مجھے اتنا زیادہ نوازتے تھے کہ میں شرمندہ ہو جاتا تھا اور اسی ڈر سے ان کی خدمت میں میں کم جاتا تھا. اتنا نواز دیتے ہمیشہ, وہ اگر کرسی نہ ہوتی فوراً کرسی منگوا کے اپنی کرسی کے بغل میں لگا اور مجھے بٹھاتی. پلنگ پر بیٹھے ہوتے تو اپنے ساتھ پلنگ پر بٹھاتے اور کہتے میں بھی مکتب ابجدی کا ایک طالب فرماتے تھے. وصال کے وقت اپنے سارے خاندان کے یعنی اپنے بچوں کو جمع کیا, فرمایا میری وصیت مال دولت جائیداد کے لیے کچھ نہیں, ایک وصیت یاد رکھو, میرا مرید اگر مسلک اعلی حضرت کو چھوڑ دے تو میرا مرید نہیں, میری مریدی سے باہر, اور میں اپنی تمام اولاد کو یہ فرمان دیتا ہوں کہ مسلک اعلی حضرت کو مضبوطی سے تھام کر رکھو, کچھ بھی ہو جائے مگر یہ دامن نہ چھوٹنے پائے. اب ذرا آپ سوچو چشموں چراغ سمجھتے تھے کہ نہیں, یہ شان ہے. تو مسلک اعلی حضرت یہ وہ چیز ہے, اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائے. حضرت سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالی کی تحقیقات تو اتنی نرالی ہیں کہ لوگ اس تک پہنچ نہیں پاتے, ایسی بے مثال نادر تحقیقات. جو پڑھے آپ کا فتاوی رضویہ تو اس کا دماغ, اگر اس کے پاس علم ہے تو اس کا دماغ آفتاب کی طرح روشن ہو جائے گا, علم ہے تب, ورنہ وہ ویسے ہی رہ جائے گا. اب ذرا سوچو ایک مسئلہ مولوی اشرف علی صاحب کے پاس پہنچا, کیا پہنچا, کافر کے جھوٹے پانی سے وضو کرنا یا اس کو پینا جائز ہے یا نہیں. لکھ دیا کہ جائز ہے اور حوالہ بھی لکھ دیا, آمائے متون فقہ میں ہے سور الآدمی یہ طاہر کہ آدمی کا جھوٹا پاک ہوتا ہے. سمجھ گیا, یہ کوئی گدھا خچر یا کوئی سور اور بندر تو ہے نہیں, ہاں تو اس لیے اس کا. اب سائل نے اپنا سوال ما جواب کے اعلی حضرت نے بھیج دیا. اعلی حضرت نے فرمایا آدمی کا جھوٹا بے شک پاک ہے مگر آدمی بھی تو ہو, اگر شراب پینے کے بعد اس نے اپنے لبوں سے پانی کا گلاس لگایا تو پانی بھی ناپاک گلاس بھی ناپاک, تو اس کے جھوٹے پانی سے وضو کرنا یا اس کو پینا کیوں کر جائز ہوگا. اور اکثر کفار و مشرکین کی موچھیں اتنی بڑی بڑی ہوتی ہیں کہ پانی پیتے وقت ڈوب جاتی ہیں پانی میں, تو یہ پانی تو مکروہ ہوا ہی. البتہ اگر شراب پینے کے بعد بے موچھ دھوئے ہوئے اس نے اگرچہ سوکھی موچھ ہے مگر موچھ ناپاک تو ہے شراب لگنے کی وجہ سے,
اب اس نے پانی پیا اور پانی میں ڈوب گئی تو وہ بھی ناپاک, اس پانی سے درست نہیں. فرض کر لو کہ یہ سب کوئی صورت نہیں, بلکہ نہ اس نے شراب پی نہ کوئی اس کی موت لمبی اور سب کچھ ٹھیک تھا, مگر اس نے پانی پیا اس کا جھوٹا ہے. رسول پاک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسند احمد ابن حنبل میں, یہ حدیث بسند حسن موجود ہے, فرماتے ہیں کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یقفن مواقف التهم, کہ تم میں سے جو لوگ اللہ پر اور قیامت پر ایمان رکھتے ہیں وہ تہمت پڑنے والا کام نہ کرے, ایسا کام نہ کریں جس سے تہمت آئے اوپر. جیسے کوئی آدمی شراب خانے کے دروازے پہ کھڑا رہے تو کیا لوگ سمجھیں گے کہ بیکڑ ہے. کوئی آدمی اگر سینما ٹاکیز سے باہر نکل رہا ہے, اگرچہ وہ سینما دیکھنے نہیں گیا تھا, اپنے کسی دوست سے ملنے گیا تھا اور مل کر کے واپس آ گیا, مگر وہ کام کیا کہ باہر آئے گا تو لوگ کیا سمجھیں گے کہ کچھ اندر کاریگری کر کے آیا ہے, یہی نہ سمجھیں گے. تو یہ کام ناجائز, جس سے تہمت کا ڈر پڑے اگرچہ وہ کام نہ کیا مگر تہمت کا ڈر ہے تو وہ کام ہرگز نہ کرے. جھوٹا پینا ہم لوگوں کے دیار میں, یا تو پیار اور محبت میں جھوٹا پی لیا جاتا ہے, یا آدمی تبرک سمجھ کر کے پیتا ہے, سمجھ گیا, دوستوں کا جھوٹا پی لیتے, بزرگوں کا جھوٹا پی لیتے, اور ان کے علاوہ دوسرے جھوٹے کو لوگ ناپسند سمجھتے. تو اب کافر کا جھوٹا پیے گا یا اس سے وضو کرے گا تو کیا یہ تہمت نہیں آئے گی کہ اس کو یا تو بزرگ سمجھا تو ایمان سے گیا, اور اگر بزرگ نہ سمجھا محبت کی تو فاسق ہوا. تو اب ایسی جگہ سے آدمی کو بچنا چاہیے. فتویٰ دینے کا بھی ایک ڈھنگ ہوتا ہے. یہ سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ حضور سرکار مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ آپ کے وہ صاحبزادے ہیں کہ حضرت نوری میاں علیہ الرحمہ نے بھی فرمایا کہ آج رات آپ کے صاحبزادے پیدا ہوئے ہیں اور وہ اللہ کے ولی. اعلی حضرت نے بھی کئی بار فرمایا کہ میرا یہ بچہ ولی ہے ولی. اعلی حضرت نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں کہا. اس لیے اگر ولی نہ تھے تو کہہ دیا تو ولی, وہ ولی, ان کی ولایت کی کرامتیں بے شمار, ایسی ایسی کرامتیں کہ سبحان اللہ. ایک مرتبہ احمد آباد سے تشریف لے جا رہے تھے سورت کی طرف بائی کار, ایک لڑکا, اس زمانے میں ہائی وے نہیں تھا بلکہ وہ بس اس طرح سے احتیاط سے گاڑیاں چلانی پڑتی تھی اور بہت فراٹے سے چل, حضرت مفتی اعظم کی گاڑی فراٹے کے ساتھ چلی جا رہی ہے, پچھلی سیٹ پر ٹیک لگا کر آپ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک لڑکا اپنے گھر کے دروازے سے اچانک بھاگتا ہوا آیا اور اتنے میں گاڑی سامنے پہنچ گئی اور
گاڑی کی باڈی سے ایسے وہ جا کے لڑ گیا اور دور جا کر کے پھکا پھٹ گیا, دور چلا گیا. اب اس کو تو مر جانا چاہیے تھا, اور جیسے ہی مفتی اعظم کی نظر پڑی کہ وہ ٹکرا گیا گاڑی کی سائڈ والی باڈی, فوراً آنکھ بند کر دی, آنکھ بند کر دی, اور چاروں طرف سے لوگوں نے اب گاڑی کو گھیر لیا اور گاڑی رک گئی. رک گئی, دیکھا لوگوں نے کہ اے سرکار مفتی اعظم نے اب صاف اور لڑکا ہے گرا اور گر کر کے تھوڑی دیر میں کھڑا ہو گیا اور بھاگا گھر میں, کھڑا ہو گیا اور گھر میں بھاگا, گھر میں بھاگا. اب حضور سرکار مفتی اعظم کے لیے اب یہ بھڑوت کا کوئی گاؤں تھا, بھڑوت سورت سے ایک گھنٹہ ٹرین کا ایک گھنٹے کا راستہ ہے, ایک گھنٹہ پہلے احمد آباد کی طرف پڑتا ہے, تو بھڑوت کا کوئی علاقہ تھا اور مسلم آبادی تھی, وہ لڑکا بھی مسلمان تھا. اب سب نے گاڑی گھیری اور مفتی اعظم کو نعرہ لگاتے ہوئے لے کر کے اپنے گاؤں میں پہنچ گئے. مفتی اعظم بھی پہنچ, سارا گاؤں سرکار مفتی اعظم کا مرید ہو گیا. فرمایا سب مرید ہو گئے, وہ بچہ کہاں ہے جو گاڑی سے ٹکرایا تھا, اس کو میرے پاس لاؤ. تو اس کو پکڑ کے لوگ لائے, لائے. فرمایا کہاں چوٹ لگی؟ کہیں تو نہیں لگی ہے, کہیں تو نہیں لگی. تو اب اخیر میں اس کو مرید فرمایا, اس کو مرید فرمایا. سبحان اللہ. اب یہ سوچئے کہ اس طرح کے یہ حادثات ہم لوگوں کے لیے ہوتے ہیں تو وہ آدمی کی زندگی کو تباہ کر دیں, اور جن مفتی اعظم کے ساتھ وہ حادثہ پیش آئے تو رحمتوں کی بھاری اللہ کی حیرات پڑھتے ہیں. یہ ان رحمت اللہ قریب من الموت. کئی مرتبہ کا ایسا واقعہ کہ نماز پڑھ رہے ہیں, گاڑی کا سگنل ہو گیا, گاڑی چل دی پھر واپس آئی. کبھی ایسا ہوا چلنے کے لیے کوشش کر رہا ہے ڈرائیور اور ہینڈل گھمایا, وہ گاڑی ہلی نہیں گئی, اور جب سلام پھیر کے گاڑی میں سوار ہو گئے تو اب خود بخود یہ تو ان کی کرامتیں. اور فتویٰ جب ان کا پڑھو تو معلوم ہوتا ہے کہ اعلی حضرت کا. اب علم کا سمندر الحمدللہ فتویٰ نویسی میں اس فقیر نے حضور مفتی اعظم کی شاگردی حاصل ہو, اور صرف اتنے ہی پر میں نے بس نہیں کی بلکہ میں نے چاہا کہ حدیث کی کتابوں کا ایک ایک سبق پڑھ لوں, فقہ کی مشہور کتابوں کا ایک ایک سبق پڑھ لوں. اسی طرح حدیث کی کئی کتابیں جن میں بخاری, مسلم, نسائی, ابو داؤد, ترمذی, ابن ماجہ, صحابی احمد ابن حنبل, ان سب میں میں نے ایک ایک حدیث کا سبق حضور سرکار مفتی اعظم سے لے لیا. اور پھر فقہ کی کتابوں میں کئی ایک کتابیں اسی طرح میں نے پڑھی. اصول فقہ کی کتابوں میں میں نے اصول بدوی وہ لے کر کے پڑھ لی کہ یہ بنیادی اصول کی کتاب ہے, یہ پڑھ لو. تو ایک مسئلہ اس میں بھی میں نے پڑھ لیا. اس طرح سے میں نے کہا کہ حضور اب مجھے اپنے شاگردی میں اس طرح داخل کیجئے کہ اعلی حضرت سے جو آپ کو شاگردی حاصل ہے
اس شاگردی کا کی سند مجھے دی. یہ آپ نے بہت ہاتھ اٹھا کے دعا فرمائی, یہ کرم فرمایا. حضور صدر الشریعہ علی رحمہ سبحان اللہ, جن کی شان تو بھی اعلی حضرت ان کے بارے میں فرماتے ہیں, تفقہ جس چیز کا نام ہے مولوی عبدالعلی میں یہاں کے موجودین میں سب سے زیادہ پائیے گا. یعنی مولوی سب سے زیادہ مولوی عبدالعلی میں پائیے گا. چنانچہ اعلی حضرت نے جب قاضی مقرر کرنا چاہا تو دو قاضی فرماتے ہیں صدر الشریعہ علیہ الرحمہ کہ آپ نے ایک گدا بچھوایا اور اس پر دو مسند لگوائے اور دو ڈیسک رکھوائے اور دو قلمدان رکھوائے اور میرا ہاتھ پکڑا اور چھوٹے مولانا یعنی حضور مفتی اعظم کا ہاتھ پکڑا اور دونوں کو ایک ایک مسند پر بٹھایا. سبحان اللہ. فرمایا میں آپ دونوں کو قاضی اسلام مجھے جو میں آپ دونوں کو جس طرح مجھے اللہ اور رسول کی طرف سے حکم ملا ہے اس کے مطابق میں آپ دونوں کو قاضی اسلام مقرر کرتا ہوں. آپ دونوں کے فیصلوں کا حکم وہی ہوگا جو قاضی اسلام کے فیصلے کا ہوگا. کتنے حاجیہ نشین علماء خلفاء اعلی حضرت کے ہیں مگر نظر پڑی تو دو ہی قاضی بنایا تو دو ہی. اس لیے میں نے دیکھا کہ اعلی حضرت کے بعد سب سے زیادہ فتوے انہیں دونوں حضرات کے پاس. یہ بھی میں نے دیکھا کہ اعلی حضرت رضی اللہ عنہم کے خلفاء میں جب کوئی مشکل مسئلہ آ جاتا اور حل نہ ہوتا تو حضرت صدر الشریعہ کو وہ سوال دیتے اور وہ جواب دیتے تو اس کے جب اس کو وہ قبول فرماتے. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ اعلی حضرت کی یہ کرامت ہے یہ دونوں. یہ حضرت صدر الشریعہ علیہ الرحمہ کو دیوبندیوں کا جواب اور کام عملی طور پر دینے کا بہت شوق تھا. اس لیے مولوی اشرف علی کا ترجمہ قرآن آ گیا اور بھی کئی قرآن فتح احمد جالندری وغیرہ کس کا یہ سب آ گیا تو اعلی حضرت کے پیچھے پڑ گئے صدر الشریعہ. حضور یہ غلط ترجمے گمراہی پھیلا رہے ہیں, ایک ترجمہ اچھا ہونا چاہیے بالکل ٹراٹن صحیح. تو وہ سوائے آپ کے کوئی نہ کرے گا. فرمایا مجھے فرصت نہیں, میں کب کروں یہ کام, حضور وقت نکالنا پڑے گا کہ بہت مشکل ہے. ایک کام کرو, جب بہت اصرار بڑھ گیا فرمایا ایک کام کرو, جتنے ترجمے اردو اور فارسی میں ملے سب کو اکٹھا کرو. ایک دوسری بات یہ کہ کوئی بھی ترجمہ بائی پوسٹ یعنی ڈاک کے ذریعے سے نہ منگوایا جائے, آدمی سفر کر کے جائے لے کے آئے. کیوں کہ پوسٹ میں وہ ادھر پٹکتے ہیں ادھر پٹکتے ہیں اور بے ادبی کرتے ہیں کبھی گٹر میں
بندہ رہتا ہے اسی گٹر پہ بیٹھ جاتے ہیں. اس لیے خود سفر کر کے لانا پڑے گا. تیسری بات, جتنا میں ترجمہ لکھوا دوں متداول تفاصیل سے تفصیل کی کتابوں سے, اس ترجمے کو ملانا پڑے گا. تو حضرت سدوشریا علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کوئی بندہ علماء میں اس کام کے لیے تیار نہ ہوا کہ یہ ذمہ داری ہو. تو بہرحال میں نے یہ ساری ذمہ داریاں لے لی کے سامنے خود سفر کیا اپنے پیسے سے, وہ ترجمے والے قرآن خرید کر کے لایا, اور پھر اعلی حضرت سے کہا حضور سب انتظام ہو گیا, اب وقت دیجئے, کب میں قلم نواز لے کر آ جاؤں, آپ بولتے جائیے میں لکھوں. سبحان اللہ. فرمایا ٹھیک ہے. شام کے وقت عصر کی نماز کے بعد کچھ لوگ مجھ سے ملنے آتے ہیں, اس وقت میں سے تھوڑا وقت کاٹ کر میں آپ کو دے دیتا ہوں. روز آنا ایک یا ڈیڑھ رکوع کا ترجمہ میں کروا دوں گا, اور آپ جب تک پورے طور پر اتنا ترجمہ قرآن کی تفسیروں سے ملا نہ لیں, اور ملا کر کیا میرے ترجمے میں اعتراض کی جگہ نکلتی ہے, وہ سب آپ نوٹ کر کے مجھے بھیج نہ کریں, تب تک میں آگے کا ترجمہ نہیں لکھوں. اتنی کڑی کڑی سخت چلتے ہیں. فرماتے ہیں الحمدللہ میں کاغذ میرا, قلم میرا, دوات میں روشنائی میری, اور اعلی حضرت بولتے تھے میں لکھتا. اور عشاء کی نماز کے بعد سے میں اعلی حضرت کی لائبریری میں بیٹھ جاتا, متداول تفاصیل کے پورے ترجمے کو ملاتا, جہاں اعتراض کی جگہ ملتی وہ نوٹ کر لیتا. اس طرح جتنا ترجمہ کرایا ہوتا سب کو میں رات بھر میں تیار کر لیتا. سبحان اللہ. 3 بجے رات کو مجھے فرصت ملتی, میں گھر آتا اور اس وقت تک فرماتے ہیں کہ تمہاری والدہ انتظار میں میرے بیٹھی رہتی, کھانا کھایا نہ ہوتا, جب میں پہنچ جاتا تب وہ میرے ساتھ کھانا کھا لیتی, میں بار بار ان کو ڈانٹتا بھی تھا کہ وقت کھانا کھانے کے وقت پر کھا لیا کرو, میرا انتظار نہ کرو, مگر انہوں نے میری کبھی بات سنی نہیں. یہی کہتی تھی یہ ادب کے خلاف ہے کہ بیوی کھا لے اور شوہر ابھی بھوکا رہے, یہ ادب کے خلاف ہے. اس لیے انہوں نے بھی گویا کی جاگ جاگ کر ترجمہ قرآن کی تصحیح میں میرا ہاتھ ہاتھ بتایا. اب پورا قرآن حکیم اس طرح سے ہوا. فرماتے ہیں میں نے جتنے اعتراضات نوٹ کیے سب اعلی حضرت کو پیش کرتا تھا. پورے قرآن حکیم میں 4 جگہ کچھ الفاظ بدلنے پڑے اور باقی سب اپنے حال. وہ ترجمہ قرآن بعینہ ہی میرے پاس تھا, مگر اس کی تفسیر لکھنے کے لیے
حضرت قد اللہ فاضل مولانا نحمد الدین صاحب علیہ الرحمٰن مجھ سے مانگ کر لے گئے. میں ان سے انکار کرتا رہا کہ اس کو نقل کروا لیجئے, میں بعین ہی نہ دوں گا, مجھے ڈر ہے کہ واپس نہ ملے. کہا میں پکا عہد کرتا ہوں کہ آپ کو واپس کروں گا. مگر انہوں نے تفسیر تو مکمل کر لی اور آج تک وہ ترجمہ مجھ کو واپس نہ ملا. وہ میری ملکیت ہے, سمجھ گیا, اور واپس نہ ملا. تو اب تک وہ ہم کو بھی واپس نہیں ملا. ایک صاحب چھپا کے رکھے ہوئے ہیں اور بتاتے نہیں ہیں کہ میرے پاس ہے, کیونکہ پہلے تو انہوں نے کہا وہ میرے پاس ہے, تو میں نے کہا وہ ہماری وراثت ہے, ہمارے والد صاحب کی چیز ہے, وراثت میں ہم کو ملی. آپ کون دبانے والے؟ اس روز سے انہوں نے یہ کہنا شروع کیا میرے پاس وہ ترجمہ ہے نہیں, البتہ اس کی فوٹو کاپی ہے, پتا نہیں کدھر رکھی ہوئی ہے, وہ بھی نہیں دکھا. ہاں یہ اب وہ کہہ رہے. بہرحال اب مجھے عرض یہ کرنا ہے کہ ایک کام یہ کیا, سارے ترجمے پھیکے پڑ گئے قرض الایمان, اور سب کو اپنی اپنی غلطیوں کا احساس ہونے لگا, سمجھ گیا. پھر اب مولوی اشرف علی نے بہشتی زیور لکھی, گھر گھر پہنچنے لگی, اور کہاں کہاں وہ دیہات دیہات پہنچنے لگی, اور حضرت فضل شریا علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ مجھے بہت اب صدمہ ہوا اس بات کا کہ یہ کتاب گمراہی پھیلا رہی ہے, غلام نبی نام رکھا تو شرک ہے, غلام رسول نام رکھا تو شرک ہے, غلام حسین نام رکھا تو شرک ہے, یہ وہ تو اس طرح پر کیا کیا, اور یہ بھی شرک ہے کہ دولہا کو سہرا پہنایا جائے, یہ بھی شرک ہے کہ آدمی عرس کرے فاتحہ کرے, یہ سب ایسے ایسے مسئلے اس میں لکھے ہوئے ہیں. اگر انگلی میں نجاست لگ جائے تو اس کو انگلی کو منہ میں رکھ کے چوس لو کچھ دیر تک تو وہ انگلی پاک ہو جائے گی. کیا اچھا نسخہ پیش کیا, اپنے ذوق کا انہوں نے ایسا نسخہ پیش کیا پاکی آدمی کرنے کا, انہیں کو یہ پسند ہے. ایسے ایسے مسئلے لکھے. چلیے صدر شریا علی الرحمٰن نے فوراً بار شریعت کا ایک حصہ جو حصہ دوم ہے وہ لکھا, پھر تیسرا حصہ لکھا, پہلا حصہ ابھی نہیں لکھا, پھر چوتھا حصہ لکھا. اس کے بعد آپ نے عقائد کا پہلا حصہ لکھا, پہلا حصہ بعد میں لکھا, اور پھر حج میں جانے کا ارادہ ہوا تو چھٹا حصہ لکھا, پانچواں بیچ میں چھوڑ دیا, سمجھ گیا. تو اب وہ حج سے واپس آنے میں وہ پانچواں لکھا, چھٹا لکھا. فرماتے ہیں لکھتے لکھتے میں بمبئی پہنچ گیا, پورا ہو گیا. ابھی جہاز میں جانے میں دیر تھی, میں نے فوراً بائی پوسٹ اعلی حضرت کے پاس بھیج دیا. اعلی حضرت نے دیکھ کر اس میں جو اصلاح کرنی تھی نہیں کرنی تھی وہ بالکل پورا دیکھ کر نوٹ لگا کر کے بھیج دیا, اور جہاز چھوٹنے سے دو روز پہلے مجھ کو مل گیا. سبحان اللہ, اعلی حضرت نے جس جس پر نوٹ لکھا ہے اس میں یہ ضرور لکھا کہ
جہنم کے کچھ دیوروں سے گمراہی پھیل رہی تھی. ہاں وہ بہشتی دیور کو جہنمی دیور, ہاں جہنمی دیور سے کچھ گمراہیاں پھیل رہی تھی. مولانا مولوی امجد علی آدمی, آدمی کے بعد لکھا کہ مذہباً آدمی, آدمی مذہباً و مشرباً و مسکناً, یعنی مذہب کے اعتبار سے بھی آدمی اور مشرب کے بھی اعتبار سے آدمی اور وطن کے اعتبار سے بھی آدمی. کیوں؟ امام اعظم کے آدمی, غوث اعظم کے پولیس آدمی, اعظم گڑھ کے رہنے والے آدمی. مولوی امجد علی سلمہ ربہ الاعظمی مشربا مذهبا و مشربا و مسکنا, یہ لکھا اور نے تحریر فرمائی جو فقہ کے ان مسائل پر جو راجحا مرجحا منقحا صحیحا اور مسائل ہیں ان پر مشتمل. سبحان اللہ, اس سے پتا چلا کہ کئی کئی قول ہوتے ہیں اور مسئلے کی کتابوں میں بہت کچھ لکھا ہوتا ہے مگر ان میں صحیح قول کون ہے, منقح کون ہے, مصحح کون ہے, مفتابح کون ہے, اس طرح پر وہی اقوال انہوں نے اس کتاب میں جمع. اس لیے ہر دارالافتاء میں سب سے پہلے فتوے کا جواب بارشجت اس میں تلاش کیا جائے, اس سے علم کی گہرائی اور گہرائی معلوم ہوتی. اس لیے اعلی حضرت فرماتے تھے کہ فتاوی رضویہ ایک سمندر ہے اور اس کا دریا بہار چاہیے. ایک صاحب میرے سامنے, میں حضور مفتی اعظم کی خدمت میں حاضر تھا تو میرے سامنے پوچھتے ہیں کہ حضور اعلی حضرت نے بہار شریعت دیکھی؟ پھر دیکھی کی بات کرتے ہو, اعلی حضرت ہی نے اس کا نام بہار شریعت. اور سدوچریا نے اپنے طور پر میرا خیال ہے کہ یہ نام رکھا تھا عالم بنانے والی کتاب, اسی لیے سرے ورق پر اس کا نام لکھا رہتا ہے بہار شریعت, اور آخری ورق پر بالکل آخری پیج پر لکھا ہوتا ہے عالم بنانے والی کتاب. دونوں نام اس کا لکھا اس طرح. سبحان اللہ, تو یہ اب کیا حال ہو گیا, وہ بہشتی دیور جو نام ہے جہنمی دیور کا, وہ کیا ہو گیا, ناپید ہونے لگا. اب باہر شریعت دیکھو ہر دیوبندی کے دار لکھنا ہے, مدارس عربیہ کے پورے یوپی کے سب سے بڑے انسپکٹر جو تھے مولانا شبیر احمد صاحب, شبیر احمد خان غوری, یہ تھے حضرت مولانا سید سلیمان اشرف صاحب علیہ الرحمہ کے شاگرد بھی تھے,
علی گڑھ یونیورسٹی میں جب حضرت مولانا سید سلیمان اشرف صاحب علیہ السلام پڑھاتے تھے اعلی حضرت کے زمانے میں, تو اس وقت یہ پڑھتے تھے حضرت شبیر احمد خان غوری. یہ انسپکشن کرنے آدم گڑھ ضلع کے مدرسوں کا آئے, تو مئو میں سب سے زیادہ وہاں بھی ہیں دونوں قسم کے, غیر مقلد بھی اور جو بندی بھی, سب سے زیادہ وہ لوگ. تو اب دے ایک جو بندی مدرسے کا انسپیکشن کر رہے ہیں, تو وہ لوگ بولے کہ اردو میں فقہ کی کوئی کتاب ہمارے پراسپیکٹس میں داخل ہونی چاہیے, باہر شریعت سے زیادہ بہتر کوئی کتاب نہیں, مگر اس کا پہلا حصہ نکال دینا چاہیے, اس کا پہلا حصہ. اب یہ سب ہو گیا رفیقان ملت, ان تمام مشائخ اسلام جن کا ذکر ہوا, ان سب کا نچوڑ اور سب کا پرمخت اگر مجموعہ کہیں ملے تو حضور تعالی شریعہ, ان کے فتاوی, ان کے اشعار اور ان کی عربیت اور ان کی جو کچھ علمی زہد و تقویٰ سارے کارناموں میں دیکھا جائے تو اعلی حضرت کا بالکل وہ جلوہ خاص, ان کی شان برکات کی یہ کہ سبحان اللہ وہ ہر چیز کو اپنی نگاہ ولایت میں دیکھتے اور میں خوب اس چیز کو جانتا ہوں. سبحان اللہ, یہاں تک کہ میرے خلاف حضرت تاج الشریعہ کی خدمت میں ہزاروں شکایتیں کی گئی ہیں, ایک دو نہیں مجھے سب معلوم ہے, مگر اور چاہا گیا کہ تاج الشریعہ ان سے ناراض ہو جائیں, اور جتنی شکایت بڑھتی حضرت کی توجہ بھی میری طرف اور فرماتے تھے کہ ان سے رابطہ رکھو اگر مسلک اعلی حضرت پر قائم رہنا ہے تو معدس کبیر سے رابطہ رکھو. یہ اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں اپنا عرس منا رہا ہوں, بلکہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کی نگاہ کیا چیز دیکھتی تھی کہ شکایتوں پر پانی پڑ جاتا تھا, کیوں نہیں اس سے متاثر ہوا. ہمارا تو حال یہ ہے کہ اگر پانچ مرتبہ کوئی جھوٹی بات پانچ سات آدمی ہم سے کہہ دیں تو ہمارا دماغ چینج ہو جاتا ہے, مگر ہزاروں باتیں میرے خلاف سننے کے بعد حضرت کی کے اندر چینجنگ نہیں آتی, یہ نگاہ ولایت کا سبحان اللہ, بے شک اللہ تبارک و تعالی. سبحان اللہ, آج مجھے اپنی یتیمی اور اپنے اکیلے پن کا جو احساس ہے وہ اس نے مجھے اتنا کمزور کر دیا کہ اب چلنا پھرنا میرے لیے مشکل ہو گیا. اللہ تبارک و تعالی
حضور تاج الشریعہ کے، سرکار مفتی اعظم کے اور حضور صدر الشریعہ کے، اور خاص طور پہ سیدنا اعلی حضرت کے فیض و برکات ہم سارے سنیوں پہ برسا اللہ آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحان اللہ.